سینے یوگ انٹرٹینمنٹ کے ڈائریکٹر اور پروڈیوسر کریم مورانی کے گھر ہوئی فائرنگ کا سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آیا ہے۔ 23 اگست کو کچھ اگیات بائک سواروں نے مورانی کے گھر کے باہر فائرنگ کی تھی۔ ان لوگوں نے ایک چٹھی چھوڑی تھی جس میں لکھا تھا کہ یہ تو ٹریلر ہے، پکچر ابھی باقی ہے۔ کریم مورانی کو گینگسٹر روی پجاری سے بھی دھمکی پہلے مل چکی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں اس تصویر میں کیسے یہ لوگ باہر آ کر فائرنگ کر رہے ہیں۔